السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حبیب گرامی، میں شاہد نسیم آپ سے مخاطب ہوں، اور آج کا میرا موضوع جو ہے وہ ہے نیچر از دا بیسٹ ٹیچر۔ قدرت جو ہے فطرت جو ہے، نیچر جو ہے، یہ بہترین، نیچر از دا بیسٹ ٹیچر، سب سے بہترین معلم، استاد، مرشد جو ہے وہ فطرت ہے، نیچر ہے۔ اور نیچر میں پہلی چیز جو ہے وہ جو زندگی کی، حیات کی علامت ہے، وہ ہے آب رواں، بہتا ہوا پانی۔ تو پانی جو ہے یہ زندگی کی علامت ہے، یہ آب رواں، بہتا ہوا پانی۔ چال ہے کہ موج کی روانی، زلف ہے کہ رات کی کہانی، ہونٹ ہیں کہ آئینے کنول کے، آنکھ ہے کہ مے قدوں کی رانی۔ تو آب رواں یہ سکھاتا ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ روانی میں ہے، ہر چیز جو ہے وہ فلو میں ہے، کسی چیز کو رکنا نہیں چاہیے۔ جنت کی حوروں کا دلکش جمال، دریا کی موجوں سی بدمست چال۔ تو یہ پہلا لیسن نیچر کا، پانی روانی، زندگی بھی روانی ہے۔ اور دوسری بات جو نیچر کے حوالے سے جو ہے وہ ہے کہ زندگی جو ہے وہ پھول ہے، خوشبو ہے، اسے محسوس کرو، اس کو شیئر کرو، اس کو بانٹو۔ تم بھی پھول کی طرح ہو، خوشبو کی طرح ہو۔ تو نیچر کریکٹر بلڈنگ بھی سکھاتی ہے۔ پہلی بات کیا سکھائی کہ تم آب رواں ہو، دوسری بات تم خوشبو ہو، پھول ہو، اسے بانٹو، رکو نہیں، بڑھتے چلے جاؤ۔ اور نیچر انسان کی سب سے بڑی معلم ہے، استاد ہے، اور قدرت نے جو کچھ دیا ہے آپ کو، وہ آپ کے اندر موجود ہے، کہیں اور بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو تم، نیچر کا میسج یہ بھی ہے کہ تم دھوپ بھی ہو، دھوپ، نیچر، گری تھی بوند، یہ دھوپ بھی جو ہے وہ آپ کی بہت بڑی معلم ہے۔ گری تھی بوند کے میدان حشر جل اٹھا، یہ کس کے دل کے تپش تھی، یہ کس کے دل کی تپش تھی تیرے پسینے میں۔ تو نیچر دھوپ بھی ہے، اور پھر نیچر جو ہے یہ سایہ بھی ہے، گھنا سایہ۔ جب دھوپ سے آپ چھاؤں میں آتے ہیں، اور یہ سایہ جو ہے نیچر کا، یہ گھنا سایہ، یہ بھی نیچر ہے۔ اور تم کو دیکھا تو یہ خیال آیا، تم کو دیکھا تو یہ خیال آیا، زندگی دھوپ تم گھنا سایہ۔ تو نیچر سایہ بھی ہے، اور نیچر ایک درخت بھی ہے، کھجور کا درخت، جس میں کھجوریں، خوشے لگے ہوئے ہیں۔ یہ کھجور، اس کا ذائقہ، اس کی توانائی، تو نیچر آپ کو ذائقہ عطا کرتی ہے، توانائی عطا کرتی ہے۔ تم نیچر کو پیتے ہو، کھاتے ہو، اور نیچر کے فروٹ کو، یہ تمہارے لیے ہے، قدرت کا یہ پھل۔ اور نیچر جو ہے یہ انار بھی ہے، قدرت، نیچر انار بھی ہے، یہ بھی نیچر کا ایک فروٹ ہے، پھل ہے۔ اور انار کی کلی کا تو آپ کو اندازہ ہی ہے، یہ انار کی کلی ہی انار بنتی ہے۔ یہ کلی جو ہے وہ پھر انار بن جاتی ہے۔ وہ جو ڈاکٹر راحت اندوری نے کہا تھا، جوانیوں میں جوانی کو دھول کرتے ہیں، جو بھول نہیں کرتے وہ بھول کرتے ہیں۔
اور اگر انارکلی ہے سبب بغاوت کا، اگر انارکلی ہے سبب بغاوت کا، سلیم ہم تیری شرطیں قبول کرتے ہیں۔ تو نیچر جو ہے یہ انار بھی ہے، اور زندگی جو ہے اس کے بڑے رنگ ہیں، شوخ و شنگ۔ نیچر یہ بھی سکھاتی ہے کہ ہر رنگ بہت امپورٹنٹ ہے، ہر رنگ بہت اہم ہے، نمایاں ہے۔ ہر پھول کا رنگ، ہر پھل کا رنگ، تو نیچر جو ہے آپ کو رنگوں کی تفہیم بھی سکھاتی ہے، رنگوں سے آپ کی آشنائی بھی پیدا کرتی ہے۔ تو قدرت کا، نیچر کا ہر رنگ بہت خوبصورت ہے۔ یہ بھی نیچر کا پھل ہے، اسے آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ اس کو میوزک بھی بنا سکتے ہیں آپ۔ یہ آواز بھی، تو نیچر کے سارے ہی رنگ ہیں۔ یہ پیلا رنگ، یہ زرد رنگ بھی ایک نیچر کا رنگ ہے۔ یہ رنگ سارے ہی پیارے ہیں، قدرت کے رنگ۔ تو رنگوں سے آشنائی، رنگوں کی تفہیم بھی نیچر آپ کو سکھاتی ہے۔ تو نیچر جو ہے وہ آپ کی سب سے بڑی معلم ہے، اور یہ بھی ایک پھل ہے نیچر کا۔ یہ پھل نیچر فروٹ ہے، نیچر خوشبو ہے، نیچر میں آپ کی تسکین کا سامان رکھا ہوا ہے۔ قدرت تمہیں بلاتی ہے، اکساتی ہے، اور تمہیں تمہارے جیون کے لیے جو درکار ہے وہ تمہیں عطا کرتی ہے، مہیا کرتی ہے بغیر کسی قیمت کے۔ تو یہ نیچر ایک باغ ہے۔